بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. ریئل ہیلتھ پلس فیشن میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں کروچٹ ہینڈ بیگز اینڈ ادر بیگز آئیڈیا، تو انجوائے کیجئے آج کی ہماری ویڈیو کو جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ریئل ہیلتھ پلس فیشن پر، جو چینل ہے بیوٹی ٹپ، ہیلتھ ٹپ اینڈ لیٹسٹ فیشن کا. تو لیٹسٹ فیشن میں ہم ٹرینڈنگ میں جو بھی ویڈیوز ہوتی ہیں وہی لے کر آتے ہیں آپ کے لیے، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آج کل کون سا فیشن ان ہے. تو یہ تو سدا بہار فیشن ہے، اسے آپ جب بھی دیکھیں گے، یہ سدا بہار فیشن ہے جو ہم آپ کے لیے آج لے کر آئے ہیں کروچٹ ہینڈ ورک، اور بہت خوبصورت ہیں. اور اس کے علاوہ کروچٹ کے علاوہ بھی اس میں کچھ آئیڈیاز ہیں بیگ کے، یقیناً آپ انجوائے کریں گے. آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں ریئل ہیلتھ پلس فیشن چینل کو اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں، خوبصورت ویڈیو ہے، شاندار ویڈیو، جاندار ویڈیو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں، اسے لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. ہماری پوری کوشش ہے ہم آپ کے لیے بہترین ویڈیوز لے کر آئیں اور خوبصورت آئیڈیاز آپ کو دیں. تو آپ ہماری ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. ویڈیو بہت پیاری ہے، اپنے پیاروں کو، اپنے عزیزوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو، دوستوں کو ضرور شیئر کیجئے، تاکہ انہیں بھی ایک خوبصورت آئیڈیاز مل سکے. تو آپ سے ریکویسٹ ہمیشہ کی طرح پھر کرتی ہوں کہ ہمیں کمنٹس کر کے اس ویڈیو کے بارے میں رائے ضرور دیجئے گا، آپ کو آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی اور ہماری ویڈیو سے آپ کو کتنے آئیڈیاز ملے. ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز دیکھنے سے فائدہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اسی لیے ہم آپ سے کہتے ہیں کہ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور رائے دیجئے ہماری ویڈیوز کے بارے میں. تو اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہنے سے پہلے چاہوں گی کہ آپ ویڈیو پوری دیکھیے گا، اور ہمارے جو ریئل ہیلتھ پلس فیشن کے نمائندے ہیں، پوری ٹیم ہے، وہ آپ کے لیے بہت مشہور ہے اور آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں ہم، کیونکہ آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، جس سے ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے فیملی ممبرس کا بہت زیادہ خیال